ایک روایت میں آتا ہے کہ جو شخص امت کی مغفرت کے لیے روزانہ 25 مرتبہ دعا مانگے گا اللہ تعالی اس کو ابدال لکھ دیتے ہیں. ولایت کا ایک بہت اونچا درجہ ہے, اللہ کے دوستوں کا ایک اونچا مقام ہے ابدال. فرمایا جو روزانہ امت کے لیے 25 مرتبہ دعا کرے گا اللہ اسے ابدال لکھ دے گا. یہ امت میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایسی امت ہے جس کا ایک مضبوط رشتہ ہے ایمان کا, کلمے کا, اسلام کا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پسند تعلیمات اس پر ہیں کہ یہ امت ایک بن کے زندگی گزارے, کسی کا گھاٹا ہو یہ اسے اپنا گھاٹا سمجھے, کوئی تکلیف میں ہو اسے اپنی تکلیف سمجھے. تو اتنا بڑا مرتبہ ہے کہ اپنی دعاؤں میں ساری امت کو یاد رکھتا ہے. بڑی خوبصورت دعا ہے, قرآن میں بھی ہے, ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. اے اللہ ہماری بخشش فرما دے اور میرے ان سارے بھائیوں کی بخشش فرما دے جو ایمان کی حالت میں دنیا سے جا چکے ہیں.